अहम दिन आ गया, कौन करेगा तख्ते लाहौर पर हुक्मरानी, इसका फैसला आज होगा। वजीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए सपहर 4 बजे इजलास होने जा रहा है। हमजा शहबाज और परवेज इलाही मद्दे मुकाबिल हैं। सियासी हलचल उरूज पर है। PTI, नून लीग और इत्तेहादी अरकान का अलग अलग होटल्स में पड़ाव। पंजाब असम्बली के नौमुंतखब 19 अरकान ने भी हल्फ उठा लिया है। PTI के 15, मुस्लिम लीग नून के 3 और 1 आज़ाद उम्मीदवार हैं जिन्होंने हल्फ उठाया है। तो ये फैसला आज होने जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए सुपहर 4 बजे इजलास होगा। हमजा शहबाज और परवेज इलाही मद्दे मुकाबिल हैं। सियासी हलचल उरूज पर है। PTI, नून लीग और इत्तेहादी अरकान का अलग अलग होटल्स में पड़ाव। पंजाब असम्बली के नौमुंतखब 19 अरकान ने हल्फ भी उठा लिया है। PTI 15, मुस्लिम लीग नून 3 और 1 आज़ाद उम्मीदवार ने हल्फ उठाया है। तो कौन करेगा तख्ते लाहौर पर हुक्मरानी, ये फैसला आज होने जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए सुपहर 4 बजे इजलास तलब कर लिया गया है। हमजा शहबाज और परवेज इलाही मद्दे मुकाबिल हैं, जबकि सियासी हलचल इस वक्त उरूज पर है। PTI, नून लीग और इत्तेहादी अरकान का अलग अलग होटल्स में पड़ाव। पंजाब असम्बली के नौमुंतखब 19 अरकान ने हल्फ उठा लिया है। डेप्यूटी स्पीकर ने पंजाब असम्बली के इजलास के लिए पुलिस सिक्योरिटी मांग ली है। डेप्यूटी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मज़ारी का चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब को मुरासला। शरपसंदर अनासिर इजलास की कार्रवाई रोकने की कोशिश कर सकते हैं। डेप्यूटी स्पीकर की जानिब से मुरासले में ये लिखा गया है। अरकान असम्बली और स्टाफ की जानों को भी खतरा है। डेप्यूटी स्पीकर की जानिब से यह भी लिखा गया है पंजाब असम्बली में असम्बली सिक्योरिटी के बजाय पुलिस तैनात की जाए। जबकि लाहौर पुलिस ने भी सिक्योरिटी प्लान मुरतब कर लिया है। असम्बली के अंदर और बाहर 1400 से ज़ायद एहलकार तैनात किए जाएंगे। पुलिस हुकाम बता रहे हैं कि असम्बली इजलास को पुरअमन बनाने के लिए सिक्योरिटी तैनात की गई है। अरकान असम्बली को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए एहलकारों को तैनात किया जा रहा है। तो आसिफ जरदारी के लाहौर में डेरे हैं। आसिफ जरदारी की एक दिन में चौधरी शुजात से 2 मुलाकातें हुई हैं। परवेज इलाही और मोनस इलाही ने मिलने से इनकार कर दिया है। आसिफ जरदारी ने रात का खाना भी चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर खाया, ज़राए ऐसा बता रहे हैं। जबकि चौधरी शुजात से मुलाकात में मुल्की सियासी मामलात पर बातचीत की गई है। लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत, फिर क्या हुआ? वापसी बगैर मुलाकात की हुई चौधरी परवेज इलाही से? देखिए, साबिक सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी इस वक्त भी चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर मौजूद हैं और वहां पर ही उन्होंने रात का खाना खाया। दरहकीकत कल जबकि वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब होने जा रहा है, तो उससे चंद घंटे पहले चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही से आसिफ अली जरदारी ने मुलाकात की ये कोशिश की, जो अभी तक नाकाम है। चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही ने आसिफ जरदारी से साफ मिलने से इनकार कर दिया। सूरत हाल ये पैदा हुई कि जब वो चौधरी शुजात से पहले मुलाकात के लिए आए तो काफी देर वो इस बात के मुंतज़िर रहे कि परवेज इलाही और मोनस इलाही जो मुकामी होटल में पार्लिमानी पार्टी का इजलास है उससे वापस आए, लेकिन जब ताखीर हो गई तो आसिफ अली जरदारी वापस चले गए। तब ताहम जब वो रास्ते में थे तो उन्हें इत्तला मिली कि परवेज इलाही और मोनस इलाही अपने घर पहुंच गए हैं, तो वो वापस रास्ते से दोबारा चौधरी शुजात हुसैन से मिलने के लिए उनकी रिहाइशगाह पर पहुंच गए, लेकिन परवेज इलाही और मोनस इलाही ने उनसे मुलाकात से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि वो अच्छी तरह ये जानते थे कि आसिफ अली जरदारी इस मुलाकात से जो है वो कल के इलेक्शन की मुहिम को सबोताज कर सकते हैं और इससे एक नेगेटिव ऐसा मैसेज जा सकता है कि जिसके कल के इंतखाबी अमल पर असरअंदाज हो सके। लेकिन आसिफ अली जरदारी अभी तक चौधरी शुजात हुसैन की रिहाइशगाह पर मौजूद है। अलबत्ता चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही इस वक्त जो है वो निजी होटल में मौजूद हैं और इस वक्त वो मुस्लिम लीग काफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे हैं और चौधरी शुजात और चौधरी शुजात की रिहाइशगाह पर वो आसिफ अली जरदारी से मिलने का कोई इरादा नहीं रखते। साफ वाज़े तौर पर मोनस इलाही और परवेज इलाही ने यह पैगाम दिया है कि वो आसिफ अली जरदारी से इस मौका पर मिलना नहीं चाहते, क्योंकि आसिफ अली जरदारी इस मौका पर मुलाकात करके शायद इस तरह का मैसेज देना चाहते हैं कि जैसे आसिफ अली जरदारी और चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात में कोई डील हो गई है या इस तरह का तासर जो कि कल के इलेक्शन के अमल को सबोताज कर दे, तो उससे बचने के लिए उन्होंने मुलाकात से साफ इनकार कर दिया। और इस वक्त चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही लाहौर के 5 स्टार होटल में मार रोड पर मौजूद और काफ लीग की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे हैं। ठीक, यानी कि आसिफ अली जरदारी अभी भी इंतजार कर रहे हैं कि चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात हो सके। लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं कि आसिफ जरदारी जो कि लाहौर में मौजूद हैं और उन्होंने एक दिन में चौधरी शुजात से 2 मुलाकातें कर ली हैं, लेकिन परवेज इलाही से उनकी मुलाकात नहीं हो सकी।
عمران خان نے کہا ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے لیے نمبرز پورے ہیں۔ آصف زرداری جس طرح پیسہ چلا رہے ہیں، اگر ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا تو آرام سے نہیں بیٹھیں گے، پھر حالات میرے کنٹرول میں نہیں رہیں گے۔ مزید کہا کہ آج کامیابی ملی تو اللہ کا شکر ادا کریں گے اور جشن منائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر نے پی ٹی آئی کو ہرانے کے لیے ہر حربہ اختیار کیا۔ سکندر سلطان راجہ کے ہوتے ہوئے پی ٹی آئی عام انتخابات میں حصہ نہیں لے گی، وہ عوام سے خطاب کر رہے تھے۔ نمبرز تحریک انصاف کے پورے ہیں۔ اگر انہوں نے اس چوری کے پیسے سے خرید و فروخت کر کے پبلک کا مینڈیٹ چوری کیا، میں سارے اداروں کو وارننگ دے رہا ہوں کہ ہماری ساری سٹرگل آئین کے بیچ میں رہی ہے۔ اگر ان کا خیال ہے کہ پیسے لے کے یہ کریں گے تو یہ ملک جائے گا سری لنکا کی طرف۔ اگر انہوں نے عوام کا مینڈیٹ چوری کیا تو میں آج کہہ رہا ہوں کہ میں ذمہ دار نہیں، پھر کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ میرے کنٹرول میں لوگ نہیں رہیں گے۔ یہی سارے زرداری اور یہ چھپتے پھریں گے۔ یہ جو سکندر سلطان ہے، میں نے اس طرح کا بدیانت دار الیکشن کمیشن کبھی نہیں دیکھا۔ اگر واقعی ووٹ کو عزت دی گئی تو پھر انشاءاللہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے اور ہم انشاءاللہ اس کا پھر ایک جشن بنائیں گے۔ کراچی کے اندر بھی لوکل گورنمنٹ الیکشن تھا اور ایک بائی الیکشن آ رہا ہے۔ اس نے وہ الیکشن پوسٹ پون کر دیا صرف ایک وجہ سے کہ بارش آنے والی ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں بتائیں کبھی یہ سنا ہے؟ ہم نے اس الیکشن کمشنر کے نیچے جنرل الیکشن ہم نے نہیں لڑنا۔ جس طرف یہ ملک جا رہا ہے، قوم کو تکلیف ہے، یہ دان نکال رہے ہیں۔ تحریک انصاف کے ایم پی رفاقت گیلانی نے الزام لگایا ہے کہ پی ٹی آئی ارکان کے ریٹ بڑھ گئے۔ پہلے کالز آ رہی تھیں کہ 5 ارکان لائیں، 5 ارب لے لیں۔ اب ریٹ 10 سے 15 کروڑ بڑھ گیا ہے۔ تمام کھلاڑی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے جو ایم پی ایز ہیں ان کو مختلف طریقے سے ایک تو ہراساں کیا جا رہا ہے، کالز آ رہی ہیں اور اس کے بعد مختلف آفرز کی جا رہی ہیں۔ آفرز وہ دوستوں کے تھرو کر رہے ہیں اور مختلف دوستوں کو کہہ کے وہ ہمیں مختلف پیسوں کی آفرز کر رہے ہیں۔ تو 1 ارب سے اوپر جو ہے اب ریٹ جا چکا ہے ان کا۔ بیسیکلی یہ اپنا جو ان کا اپنا ضمیر ہے یہ وہ دکھا رہے ہیں، مردہ ضمیر ان کا ہو چکا ہے۔ جو ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ استقامت کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں اپنے خان کے ساتھ۔ کل ان کی طرف سے یہ تھا کہ آپ 5 ایم پی ایز لیں اور 5 ارب لے جائیں، تو یہ آج مزید انہوں نے ایک ہمارے ساتھی بتا رہے تھے کہ 10 کروڑ یا 15 کروڑ اور بڑھا دیے انہوں نے۔ تو یہ منڈی انہوں نے بنائی ہوئی ہے، کچھ جانور تو ہے نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ جس میں انسانیت ہے وہ نہیں دکھے گا۔ سابق وزیر مونس الہی نے کہا ہے کہ حکومتی گیم ختم ہو چکی، ہمارے نمبرز مطلوبہ تعداد سے زیادہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ لالچ دیں یا جو ماضی کر لیں فرق نہیں پڑتا۔ شہباز شریف کا جس ادارے یا شخصیت نے ساتھ دیا انہوں نے اس کا بیڑا غرق کیا۔ جو مرضی کر لیں، یہ گیم آپ کتنے لوگ ہیں جو اب تک منظوری موجود ہیں؟ جس آدمی نے شہباز شریف کی سپورٹ کی ہے، جس ادارے نے، جس ملک نے، جس نے بھی ان کی سپورٹ کی ہے نا، ان سب کا بیڑا غرق ہوا۔ اس لیے یہ کی کہانی ہوگی ختم۔ مہربانی۔ وفاقی وزیر داخلہ نے دعویٰ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے کچھ ارکان پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ رانا ثناء اللہ نے عمران خان پر ارکان کی خرید و فروخت میں ملوث رہنے کا الزام بھی لگا دیا۔ کہتے ہیں 2018 میں ووٹ چوری کرنے والے کس منہ سے الزام تراشی کر رہے ہیں۔ انہوں نے نئے چیئرمین آفتاب سلطان سے نیب کو غیر جانبدار ادارہ بنانے کی امید کا اظہار کیا ہے۔ آج بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ پی ٹی آئی کی صفوں میں ایسے لوگ جن کا ضمیر زندہ ہے اور جو شعور رکھتے ہیں تو وہ چودھری پرویز الہی کے لیے ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے۔ یہ خود جو ہے وہ لوگوں کو خریدتا ہے، خود اس قسم کے کاموں میں ملوث ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ وہ چور مچائے شور کے مصداق جو ہے وہ یہ چھوڑ ڈالتے رہتے ہیں۔ 2018 کے الیکشن کے بعد جو بنی گالہ میں پٹے پہنانے کا جو ہے وہ دور چلا تھا، تو اس وقت جب یہ ایک ایک بندے کو پٹا پہنا رہا تھا تو اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ بندہ کس طرح سے آیا ہے، کیا لے کے آیا ہے، کس طرح سے جو ہے وہ لایا گیا۔ نیب کے چیئرمین کی تقرری کے اوپر جو ہے وہ کیبنٹ نے فیصلہ کیا ہے، اور آفتاب سلطان صاحب ان کا نام ہر حوالے سے جو ہے وہ بڑا معتبر ہے۔ امید ہے کہ وہ اپنی صلاحیتوں سے اور اپنے ایکسپیرینس سے جو ہے وہ نیب کے ادارے کو ایک غیر جانبدار اور صحیح معنوں میں
احتساب کرنے والا ادارہ بنانے میں کامیاب ہوں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ 20 سیٹوں میں 7 پر ہمارے امیدوار نہیں تھے۔ عمران خان خود پرویز الہی کو ڈاکو کہتے تھے، انہیں حکومت دے کر اپنے 178 لوگ قربان کیے جا رہے ہیں۔ مزید کہا کہ سیاسی گراف اوپر سے نیچے ہوتا رہتا ہے، ضمنی الیکشن میں کوئی سیٹ بیک ہوا نہ ہمارا بیانیہ متاثر ہوا۔ وہ نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ پچھلے 4 سال کا پی ٹی آئی کے قائد کا جو رویہ اگر دیکھ لیں، ووٹوں کی خرید و فروخت کے حوالے سے، جو پٹے پہنائے جاتے تھے، جو لوگ آتے تھے، جہاز چلے، خدا نخواستہ میں نے نہیں کہا کہ پرویز الہی ڈاکو ہے، عمران خان نے کہا تھا کہ یہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو ہے۔ اب اس ڈاکو کے ساتھ وہ علی بابا 40 چور ہے، اس کے ساتھ 10 چور ہیں، وہ ان کو حکومت دے رہا ہے اور اپنے 178 لوگ جو ہیں نا وہ صرف اس لیے قربان کر رہا ہے کہ اقتدار کسی طرح مل جائے۔ ہم پہ الزام لگانا کہ ہم خرید و فروخت کر رہے ہیں، ایک ہی بندے کے سے اسٹام خریدے گئے، ایک ہی وکیل نے تصدیق کی، یہ کیسے لوگ ہیں کہ جو ایک ہی جگہ پہ جا کے تھوک کا کاروبار کر رہے ہیں، اسٹام کا بھی اور تصدیق کا بھی۔ سیاسی طور پہ جو ہے وہ اونچ نیچ ہوتی ہے، گراف اوپر جاتا ہے، گراف نیچے جاتا ہے، وہ ہر الیکشن پہ ہوتا ہے۔ یہ کوئی سیٹ بیک نہیں ہے، ہمیں کوئی ہمارا بیانیہ ڈیفیٹ نہیں ہوا۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ عمران خان حد میں رہیں، ان کی دوبارہ اقتدار میں آنے کی خواہش کبھی پوری نہیں ہوگی۔ حکومت سے کہا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو جیل میں ڈالا جائے، شہباز شریف غیر ضروری شرافت دکھا رہے ہیں۔ ایسی قیادت کو پاکستان پر مسلط کیا گیا کہ جس کا ہدف چین کی تجارتی راستے کو روکنا تھا۔ سپیک ایک سڑک کا نام نہیں ہے، ایک شاہراہ کا نام نہیں ہے، ایک پیکج کا نام ہے۔ تباہ و برباد کر دیا انہوں نے ہمارے اس پورے منصوبے کو۔ اب یہ اگر سب اکٹھے نہ ہوتے، ایک قومی وحدت وجود میں نہ آتی، ہم اس ایجنڈے کے خلاف جہاد نہ کرتے، اور اگر مزید میں سالوں کی بات نہیں کہتا، چند مہینے بھی مزید یہ حکومت برقرار رہتی تو شاید آج آپ ملک کو دعائے خیر کہہ رہے ہو۔ اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ تمام سیاسی قوتوں کا ایک جگہ اکٹھا ہونا کیوں ضروری تھا۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ چودھری پرویز الہی ہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے۔ آصف زرداری نے 2 بھائیوں میں لڑائی کروانے کی کوشش کی، 30 اگست سے پہلے عام انتخابات کا اعلان ہو جانا چاہیے۔ معیشت ملکی سلامتی کی شکل اختیار کر گئی، IMF نے پیسے نہ دیے تو ڈالر 245 روپے کا ہو جائے گا۔ معیشت قومی سلامتی کی شکل اختیار کر گئی ہے، اور ڈالر جو ہے اگر اگست پہلی تک IMF نے بیل آؤٹ نہ دیا تو اس کے بعد چھٹیاں ہیں، تو یہ 250 اور 40 تک چلا جائے گا۔ پھر کہاں سے گیہوں خریدیں گے، کہاں سے غریب کا خوردنی گھی آئے گا، کون پیٹرول لے گا؟ اور حکومت چلانا، یہ جو دانت نکال رہے تھے، ہنس رہے تھے، ان کی چیخیں نکلیں گی، ان کی چیخیں نکلیں گی اور عوام کے ہاتھ ہوں گے، ان کا گریبان ہوگا۔ اور بڑا فتنہ آصف زرداری، جو بڑی بیماری ہے خرید و فروخت کی، اس نے 2 بھائیوں میں بھی لڑائی ڈلوانے کی کوشش کی، کیونکہ میڈیا بڑا سٹرونگ ہے، جو بات ہو فوراً میڈیا پہ آتی ہے، اور بڑا وکٹری کے نشان بنا رہا تھا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو کل پرویز الہی جو ہے وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہوں گے۔ ایک سابق صدر آصف علی زرداری لاہور میں پرویز الہی سے ملاقات کے منتظر ہیں، جبکہ پرویز الہی اپنی رہائش گاہ سے دور مال روڈ پر 5 سٹار ہوٹل میں ہیں۔ ان کی سرگرمیاں اس وقت کیا ہیں اور ان کی اس وقت مزید کیا مصروفیات ہیں، اس حوالے سے بتا رہے ہیں ہمارے رپورٹر لیاقت انصاری۔
बिल्कुल इस वक्त साबिक सदर मुमलकत आसिफ अली जरदारी जो है वो चोई शुजात हुसैन की रिहायशगाह पर इस बात के लिए मुंतज़िर हैं कि कब चोई परवेज़ लाई और मोनस लाई जो है उनसे मुलाकात करें, लेकिन चोई परवेज़ लाई और मोनस लाई ने उनसे मुलाकात से न सिर्फ इनकार कर दिया बल्कि वो अपनी रिहायशगाह से मार रोड पर जो 5 स्टार होटल है जहां पर उनके अरकान असम्बली ठहरे हैं, हम दिखाते हैं कि इस वक्त चोई परवेज़ लाई जो है वो मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे हैं। ये देखा जा सकता है कि चोई परवेज़ लाई है, उनके साथ कामुल अली आगा है, बाउल रिजवान बैठे हुए जहां पर खवातीन अरकान असम्बली है, यहाँ पर हाफिज अम्मार यासर है और दीगर जो पार्टी के अरकान असम्बली हैं उनकी इस वक्त चोई परवेज़ लाई के साथ मार रोड पर 5 स्टार होटल में मीटिंग जारी है। तो यूं चोई शुजात की रिहायशगाह पर आसिफ अली जरदारी इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि कब परवेज़ लाई और मोनस लाई उनसे मुलाकात करें, लेकिन चौधरी परवेज़ लाई और मोनस लाई उनसे बिल्कुल मुलाकात नहीं करना चाहते और वो इस वक्त जो है वो यहाँ पर अपनी पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत कर रहे हैं जिसमें कल होने वाले इंतखाब की जो है उसके लिए जो है वो लाहा अमल मुरतब किया जा रहा है। जी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तुर्की के सफीर ने मुलाकात की, इलाकाई सलामती की सूरत हाल और पेशा वाराना उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ और तुर्क सफीर की मुलाकात में दोनों ममालिक के माबैन दिफाई और सिक्योरिटी ताउन पर भी तबादला ख्याल किया गया। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि तुर्की के साथ बरादराना ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखते हैं जिनकी जड़ें तारीख में गहरी और मजहबी वाबस्तगियों से जुड़ी हुई हैं। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि तुर्क सफीर ने इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। तुर्क सफीर ने एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात की। इस दौरान पेशा वाराना और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तुर्क सफीर ने पाक फ़ज़ाइया की पेशा वाराना महारत को सराहते हुए पाकिस्तानी एयरफोर्स की खुद इन्हिसारी के मैदान में गैर मामूली तरक्की की तारीफ की। एयर चीफ ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान दरीना मजहबी, सकाफती और तारीखी रिश्ता उस्तवार है जो दोनों फ़ज़ाई अफवाज के माबैन मजबूत रवाबित का मज़हर है। उन्होंने दोनों फ़ज़ाई अफवाज के माबैन मौजूदा दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इआदा किया।